لوگ میرے کلپ بازی جو کر رہے ہیں نا، اللہ ان کو ہدایت دے، کوئی ڈھنگ کے موضوعات میرے بیانات سے جس میں علمی باتیں ہیں اس پہ کلپ نہیں بناتے. کلپ بنے گا کیا بتاؤں، کیا کلپ بن رہا ہے، بولتے ہوئے بھی شرم آتی. میں اپنے کلپ دیکھ دیکھ کے خود شرما رہا ہوتا ہوں، تم بولتے ہوئے بھی شرم آتی. تو جو علمی باتیں ہیں، ایک صاحب مجھے ملے، انہوں نے کہا کہ کوئی آفیسر تھے وہ، انہوں نے کہا آپ کے کلپ دیکھیں یوٹیوب پہ، ایسے بےہودہ بےہودہ عنوانات اور سارے ٹاپک ہی فحش. کہہ رہے ہیں یہ آپ کا امیج دنیا کے سامنے جا رہا ہے. میں نے کہا میرا امیج جو یہ جملہ ہے یہ میری وجہ سے نہیں ہے، یہ کلپ میکرز جو ہے نا کی وجہ سے ہے. اپنے ویورز بڑھانے کے لیے کوئی ڈھنگ کی جو علمی باتیں ہیں جو وہ ہٹا کے بیان کے درمیان میں کوئی ایسی بات آئے گی یا کوئی پرانی بات ہوگی وہ اٹھا کے فوراً. پہلے تو فحش تصویریں بھی لگا رہے تھے، فحش تصویریں بھی لگا رہے تھے ویورز بڑھانے کے لیے. اسی وجہ سے بہت سے لوگوں نے نا اپنے چین اپنے بیانات پہ کاپی رائٹ کا حق استعمال کر کے سب کو بلاک کر دیا ہے. ہم بلاک نہیں کر رہے ہیں، ہم براڈ مائنڈڈ بنے ہوئے ہیں کہ چلو بیانات دنیا میں پھیل رہے ہیں، پھیلنے دو، علم کی بات ہے پھیلے، لیکن وہ اس کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. اس پہ تو کلپ بنا دو کم از کم، تاکہ جو کلپ میکرز ہیں ان کو تھوڑی سی عقل آئے. زیادہ جو کوئی بدماشی کرے گا تو پھر ہم اس کو بند بھی کر رہے ہیں. ابھی تک کیا نہیں ہم نے کسی کو، لیکن اب لگائیں گے، اسٹرائک دیں گے اس کو، ٹھیک ہے نا، بند کریں گے اس کو.